أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو, امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے. میں ہوں آپ کا دوست علی بہادر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب کا چینل علی بہادر گاڈ فارم. تو جیسا کہ آپ دوستوں کو معلوم ہے کہ آپ کے لیے روزانہ کی ایک نئی اور زبردست قسم کی ویڈیو لے کر حاضر ہوتے ہیں. بہاول شیر پھر حاضر ہوئے ہیں چار جانوروں کے ساتھ. اس میں دو بچوں والی بکری ہے, بریڈر بکرا ہے, سونے والی بکری ہے اور دودھ والی بکری ہے. چاروں کیٹاگری اس میں موجود ہیں. بہاول شیر بھائی سے ان کا ریٹ اپ ڈیٹ لے کر دوستوں کو دوں گا. ویڈیو اینڈ تک واچ کرنی ہے. جو بھائی چینل پہ نئے آج ہی ہیں ان سے ریکویسٹ عرض ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں تک بآسانی پہنچے. تو ویڈیو کرتے ہیں جی سٹارٹ. السلام علیکم. ٹھیک, تھوڑا اچھا بولنا ہے تاکہ سمجھ آئے آواز دی. کنے جانور ہیں ٹوٹل؟ چار جانور ہو گیا جی. سب یہ دو بچے نے اس بکری دے, یہ دو بچے نے جی. ٹھیک ہے, ایک ایک کر کے سانو ذرا تفصیل نہ سمجھاؤ. چاچا جی تسی تین جانور پکڑ لو, ایک ایک دی تفصیل سانو دیو. سب تو پہلے اپنا نمبر شیئر کرنا ہے, اس تو بعد تھوڑے کو ریٹ لواں گے انشاءاللہ. اچھا سب تو پہلے دو بچے والی بکری جڑا فل ایک کلر دا او نر ہے, جڑی ڈبی او مادی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. صبح کتنا ہے باول شیر بھائی؟ دوسرا صبح سوئی ہوئی ہے. یہ ریٹ کی کر رہے ہو دو بچیاں دے نال؟ مناسب جی ریٹ اسی زیادہ ہے. نہیں 500,000 نہیں جڑی مقبول. ذرا چلا کے چیک کرا, چلا کے چیک کرا, دوسری سائڈ کر. ٹھیک ہو گیا. اچھا باول شیر بھائی فائنل ریٹ کی دے رہے ہو دو بچیاں دے نال؟ تھوڑا جہا مناسب اور کر دیو, تھوڑا جہا مناسب اور کر دیو. نمبر اپنا بول دیو. 0314-49-47-640 باول شیر بھائی کا رابطہ نمبر ہے. دو بچوں والی بکری 75,000 کی, ایک نر ایک مادی. یہ نر ہے جی. ٹھیک ہے, اور یہ مادی ہے جی ناگری ڈبی. ٹھیک ہے باول شیر بھائی 75,000. کوئی کال کرے تو کوئی تھوڑی بہت ہی تھوڑی جی, تھوڑی جی پیار میں. دو بچے دے نال 75, بہترین ہو گیا جی. اگلا جانور لے کے آؤ. نمبر بولے اپنا بول دیو جی. 0314-49-47-640. اس بعد سونا والی بکری چیک کراؤ. سونے والی بکری ہے. دوسرا وارا ہوں سونا. کتنا ٹائم لیندی سون نو؟ زیادہ تو زیادہ دن 20. ٹھیک ہو گیا جی, چار پٹ مانا چیک کرا. ٹھیک ہے, ادھے دن ذرا چیک کرا دیو. پٹ تھلی 6 دن لبھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا کی ریٹ کر رہے ہیں؟ زیادہ ہے باول شیر بھائی. فل فائنل کتنے بیچنی؟ نہیں وہ 1,000 دو نا ایک بار چھال مار. 1,15,000 دی ذرا چلا. ٹائم کتنا لیندی سون نو؟ زیادہ زیادہ 20 دن. دوسری سائڈ لے, میکسیمم 20 دن بچے ڈیلیور کرنے میں. اچھا ایک 10 کیا جی؟ فائنل کتنے بیچنی؟ 1,10,000 ہے. ٹھیک ہے, بہترین ہو گیا. چیز اچھی ہے ماشاء اللہ, سونے والی بکری ہے, تیار ہے بالکل. 15-20 دن باقی. لیں جی باول شیر بھائی, ابھی ہمیں بریڈر بکرا چیک کروا رہے ہیں جی. جی باول شیر بھائی چال ڈال اچھی ہے ماشاء اللہ, فیس بھی بہت اچھا ہے. عمر کی ہے؟ عمر چار دند ہے. ہاتھ چھڈے نا ذرا. چار دند فریش ہے. اچھا جالر زبردست ہے. اچھا باول شیر بھائی یہ کی ریٹ کر ہے؟ ریٹ کریے 1,80,000 ہے. اچھا 1,80,000 تو سمجھ نہیں آ رہا.
बिलकुल बजाय लेकिन जानवर दूसरी साइड कर ए फाइनल किन्ने दा देना है फुल फाइनल अली बदर भी होर सानू घटाई रखो फाइनल जी रेट दे दियो अली बदर घाट मोड़ को नहीं दे ना करें जी 140 दा दे दी सान 140000 रुपए दा ब्रीडर बकरा बेहतरीन हो गया जी फुल फाइनल 140 दा हां जी ऐसे कमी बेशी काल काल सा को प्यार वाला जी ओने तो फाइनल रेट 140 है अच्छा हां जी चला देन 140 जी फाइनल रेट है इस बाद होर बकरी चेक करवा ਲੈ ਲੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਸੀਨ ਹੈ ਇਹ ਅਲੀ ਬਦਰ ਭਾਈ ਉਸੇ ਪਾਟ ਬੱਕਰੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰਾਸ ਹੋਈ ਕਾਲੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੇਵੜ ਚੁਆ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕ੍ਰਾਸ ਨੂੰ ਇਹ 1.5-2 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਕ੍ਰਾਸ ਹੈ ਤੇ ਅੱਧਾ ਲੀਟਰ ਦੁੱਧ ਦਾ ਥੱਲੇ ਸਿਰਫ ਅੱਛਾ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦਾ ਜਾਂ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦਾ ਦੋਨਾਂ ਟਾਈਮਾਂ ਦਾ ਚਾਰ ਦੰਦ ਪਠੋਰੀ ਹੈ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਬੱਕਰੇ ਦਾ ਫੇਸ ਇਹਦਾ ਫੇਸ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਾਬਰ ਹਲਦਾ ਅੱਛਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹਦਾ 55000 ਫਾਈਨਲ ਕਿੰਨੇ ਦੀ नंबर एक दफा दोबारा शेयर कर दे 0314-4947-640 बावल शेर भाई का नंबर है पाठ जबरदस्त है माशाल्लाह तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो ये जानवर पसंद आए होंगे वीडियो जानवर पसंद है लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिए अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद।